मैडम गॉड कहते हैं तो जहन में रखे जितना भी मसा आप रिसीव नहीं कर सकते उस मसा को अगर आपने वो नहीं किया मैं कह रहा हूं सब दुआ करें सब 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 की आवाज आनी चाहिए बुलंद सभी बुलंद आवाज से दुआ करें سب سب کچھ نہیں مانگیں گے صرف اس کے کلام کو مانگیں گے بس اس کے کلام کو مانگیں گے کلیسیا جو آن لائن ہے وہ بھی کلام کو مانگیں آپ جو آن لائن ہو اگر برکت لینی ہے تو فالو کرو جو کہا جا رہا ہے جس طرح یہاں پہ کر رہے ہیں سیم اسی طرح آپ ہی کھڑے ہو کلام کو مانگو اس کے کلام کو مانگو سب سب اس کے کلام کو مانگو مانگو اس کے کلام کو سبھی سبھی مانگو مانگو اس کے کلام کو مانگو سب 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 مانگو اس کے کلام کو اس سے کہو خدا باپ مجھ سے بول مجھ سے بات کر میں تیرے کلام کو سننے کے لیے آیا ہوں سب بھی مانگو بھائی بھی ہاتھ کو اٹھا کر اس سے کہو آج میں تیرے کلام سنوں گا ہمیشہ میرے بھی میرے میں تیرے اس کلام سے کبھی زندگیوں کو سیو کرو خدا کے کلام کو لو ہمیشہ
ہمیشہ کے لیے سیف ہو گیا آپ کی لائف اگر آپ کی لائف میں کلام ہے خدا ہے لے لو اسے کلیسیا مانگو اپنی لائف سیف کرو آپ کا فیوچر سیف ہوگا اگر آپ کا کلام ہوگا آپ کی لائف میں میرے گا سیف ہوگا آپ کا فیوچر مانگو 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 اس کے کلام کو مانگو میں کلام ہے تو شیطان کبھی آپ کو حیران نہیں سکتا کبھی آپ کو توڑ نہیں سکتا سب بیٹھ جائیں گے